ناظرین آداب، آزادی چینل میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ضلع کاماڑی بانسواڑہ میں شیخ احمد نامی کا بے دردی کے ساتھ قتل، اس واقعے پر عوام میں اظہار غم۔ بانسواڑہ عیدگاہ پر نماز جنازہ میں سینکڑوں عوام کی شرکت، تدفین قبرستان حضرت نیک بی بی صاحبہ رحمۃ اللہ علیہ پر عمل میں لائی گئی۔ تدفین میں مسلم، غیر مسلم، سیاسی اور سماجی افراد نے شرکت کرتے ہوئے افراد خاندان کو پرسہ دیا۔